अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुसाम दुरानी और आप देखें प्रोग्राम सियासत। नाज़रीन, आज के दिन की अगर हम बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो है जो कि मशरक़ वस्ता से जो है उड़ती उड़ती उनकी खबरें जो है वो हम तक पहुँच रही हैं। बहुत सारे हमारे जो यार दोस्त हैं, हमारे बहुत सारे पाकिस्तान में रहने वाले और पाकिस्तान से बाहर भी पाकिस्तानी और उसके अलावा जो दीगर ममालिक की जो यानी कि नेशनलिटी रखने वाले लोग हैं, उनके साथ जो है आज दिन भर जो है किसी न किसी तरह से उनसे रब्ता रहा। जो खबरें जो उनकी जानब से आई, जिसमें खास तौर पे अगर मैं बात करता हूँ तो मशरक़ वस्ता के हवाले से, तो डोनाल्ड ट्रंप का कुछ बयानात ऐसे थे जो कि यकीनी तौर पे हम चाह रहे थे कि हम उसके ऊपर गुफ्तगू कर सके, क्योंकि वो बयानात अब किसी एक ऐसे शख्स के जो सुनाई दे रहे हैं या उनके अल्फाज जो हैं वो इस तरह के लग रहे हैं कि शायद जैसे किसी हारी हुई फौज का थका हुआ सिपा सलार। कहना तो नहीं चाहिए, असूली तौर पे नॉर्मली ये जो फिक्रा है हम लोग एक अजरा तफन्नन जो है वो एक दूसरे के लिए इस्तेमाल करते हैं कि यार तुम तो ऐसे लग रहे हो जैसे हारी हुई फौज के थके हुए सिपा सलार हो। लेकिन इसकी अगर अमली नमूना अगर आप देखना चाहते हैं तो यकीनी तौर पर आपको राइट नाउ करंटली जो डोनाल्ड ट्रंप की जानब से मुख्तलिफ बयान आ रहे हैं वो आपको सुनने पड़ेंगे या देखने पड़ेंगे, तो आपको अंदाजा हो जाएगा। लेकिन उसके लिए लाजमी तौर पे अगर आपके अंदर थोड़ी सी मजा जो है ना उसकी हिस्स भी होनी चाहिए और साथ में थोड़ा सा क्रिटिकल माइंड भी आपको होना पड़ेगा। तो वो कहते हैं ना, विचली गल की है तो विचली गल यही है कि गल बढ़ गई है। और अब नेतन्याहू की जो उनकी शरीक हयात हैं और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बाकायदा तौर पर उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बड़ी बीबी तेरी मेहरबानी है, अब निके भरा नूं समझा कि किसी तरह जगह लड़ाई ख़त्म कर दे। और उसके बाद की जो खबरें आई हैं उसमें यह है कि लेबनान के साथ जो है और ख़ासतौर पर हिजबुल्लाह, क्योंकि उसके अंदर वो पेश है, उनका आपस में जो है एक पीस टॉक जो है वो भी मुनक्कद हुआ वाशिंगटन में। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा प्रॉब्लम ये हुआ कि थोड़ी देर के बाद ही जो था नेतन्याहू की जानब से बयान ये आया कि नहीं, हम जो है अपना एडवांसमेंट जो है हमारी, हम उसको जारी रखेंगे, हम अपनी जो रिटेलिएशन है वो हम अपनी मुकम्मल करेंगे। जिसके बाद दोबारा मसाइल जो थे दोबारा आए। लेकिन अब इसके अंदर जो कल भी हमने बात डिस्कस की थी वो ये थी कि डोनाल्ड ट्रंप की जानब से जो हिजबुल्लाह को बाकायदा तौर पर टेलीफोन किया गया और सबसे बड़ी बात ये थी कि उस बात का इजहार किया गया ब्लंटली डोनाल्ड ट्रंप की जानब से कि हिजबुल्लाह के साथ उन्होंने रब्ता किया है और जिसकी वजह से जो है मामला अब सेटल होते हुए नजर आएंगे। लेकिन एक वक्त में जहाँ पे हिजबुल्लाह जो है वो अमेरिका की जानब से एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पे रिकॉर्ड किया गया या उसको डिक्लेयर किया गया और उसको अभी तक अमेरिका के अंदर वो पजीराई हासिल नहीं है, उसको बतौर एक दहशतगर्द तंजीम के ही ट्रीट किया जाता है। अगर डोनाल्ड ट्रंप एक दहशतगर्द तंजीम के साथ गुफ्तगू करते हैं अमन के लिए, तो इसका फिर उस शख्स की बेचारगी का आप क्या अंदाज़ा कर सकते हैं, जिसमें मैंने पहले बात की बिल्कुल स्टार्ट में कि हारी हुई फौज का थका हुआ सिपा सलार। तो लिहाजा ये दोबारा चीज़ें चल रही है। और उसके बाद आज की अगर मैं बात करता हूँ, ट्रंप ने अपने मशीरों को भी ये बात कही है कि ईरान के साथ हम जो हम मजीद जो है जंग नहीं करेंगे या हम उसकी तरफ नहीं जा रहे, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और दूसरी जानब अगर हम देखते हैं तो कल भी मैंने एक बात कही थी कि पॉलिटिकल ईरान की जो पॉलिटिकल जो पावर है और उसकी उनकी जो रिलीजियस पावर है उसके दरमियान में जो क्रैक जो हमें नजर आया था वो अभी तक वैसे ही का वैसा ही है। क्योंकि 2 दिन गुजरे की अगर मैं बात करता हूँ तो ईरान का जो स्टेट मीडिया है उसकी जानब से ये बात कह दी गई थी कि हमने तमाम तर मुज़ाकरात को ख़त्म कर दिए गए। लेकिन वज़ारत ख़ारजा की जानब से बयान ये आया था कि नहीं, हम पाकिस्तान के साथ मिलकर मुज़ाकरात जो है वो जारी रखेंगे। और आज जो है वो उनके इराक़ची साहब का भी तस्दीक उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है कि हमारा किसी भी किस्म का कोई मुज़ाकरात के दरमियान में सफारती रब्ता ख़त्म नहीं हुआ और ईरान और अमेरिका के दरमियान में जो मुज़ाकरात चल रहे हैं वो पाकिस्तान की तवस्सुत से ही चल रहे हैं। और उसकी दूसरी जानब अगर हम देखते हैं तो अमेरिका के ऊपर या ईरान की जानब से या उनकी जो अमेरिकन जो तनसीबात पे हमले हैं उसके सबूत जो है वो उन्होंने पेश कर दिए हैं पासदारान इनकलाब की जानब से। अब यहाँ पे भी एक बहुत बड़ी बात है, एक फौज तो वो है जो कि सिर्फ और सिर्फ ईरान की सरहदों की हिफाजत कर रही है और एक तकरीबन 15 लाख अफराद की वो फौज है जो कि ईरान के अंदर अभी भी इनकलाब की हिफाजत कर रही है। एक सेपरेट आर्मी है, एक सेपरेट आर्मी है। मसाइल जैसे भी होंगे यकीनी तौर पे अब आप लोगों को समझ आ ही रही होगी कि ये सब गोल थे कुछ ना फरोल। फिर उसके दरमियान में अगर बात करते हैं तो कहा यह जा रहा था कि कुवैत के ऊपर जो है वो ईरान की जानब से एक हमला भी हुआ और कुवैत का एयरपोर्ट जो था वो उसकी जो है उस पर अटैक हुआ और वहाँ पे एक ड्रोन ने जाके अटैक किया जिसकी वजह से एक हिंदुस्तानी बाशिंदा या एक हिंदू शख्स जो था उसकी डेथ हुई है। लेकिन उसकी सर्वेलेंस जो रिपोर्ट जो थी या उसकी जो पूरी वीडियो थी वो कुवैत की जो सिविल एविएशन अथॉरिटी ने
وہ جاری بھی کرتی. لیکن دوسری جانب اگر اس کے ساتھ اس کا جو ریپل افیکٹ آیا وہ یہ تھا کہ کویت کی جانب سے ایران کے جو 2 سفارتکار تھے ان کو 24 گھنٹے کے اندر اندر ملک کو ناپسندیدہ ترین شخص قرار دے کے ان کو ملک سے بدر کر دیا گیا یا ان کو حکم دے دیا گیا. لیکن دوسری جانب جو ہے وہ ایران نے یہ کہا کہ نہیں بھائی جان وہ اسی نہیں مارے, وہ کسی اور نے مارا. اب کون ہے, کیسے ہے, کس طرح ہے, ان پہ دیکھنے کی بات کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آیت اللہ مجتبی خامنائی کی اگر میں بات کرتا ہوں تو انہوں نے روح اللہ خامنائی کی 37ویں برسی پہ جو تہران میں تعزیتی اجتماع کا ایک انعقاد ہوا تھا, جہاں پہ انہوں نے ایک لیٹر بھی پڑھ کے سنایا, پیغام پڑھ کے سنایا, اور جس میں انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم تو یکجان ہے اور بیرونی لوگ جو ہیں وہ ہمارا ملک کے اندر رکھنے ڈال رہے ہیں, ہمارے آپس میں ہمیں پھوٹ ڈلوانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہم آپس میں لڑائی شروع کر دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت اور اسرائیل دونوں مل کے اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح یہ میڈیشن ہے یا مذاکرات کا جو پروسیس ہے اس میں سے پاکستان کو نکال باہر کیا جائے, اس پہ بھی ہم کوشش کریں گے, بات کریں. تو ان تمام چیزوں پہ ڈسکس کرنے کے لیے آج ہمیں اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے سب سے پہلے چودھری نور الحسن گجر صاحب نے. چودھری نور الحسن گجر صاحب جو ہیں یہ سعودی عرب سے تشریف لے کے آئے, وہاں پہ ایک پاکستان کا ایک بڑا پرائیویٹ چینل اس کے بیرو چیف ہیں. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ اسٹوڈیو میں تشریف لے کے. ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں غیور ترمزی صاحب. غیور ترمزی صاحب جو ہیں ایک پرانے ایک جرنلسٹ ہیں, کافی سینئر جرنلسٹ ہیں, اور آج کل ان کے تجزیے جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ جو ہے وہ اپنی رجت پا رہے ہیں, اور وزیر رائے بھی ان کو مل رہی ہے, اور خاص طور پہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے. ترمزی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ سر اسٹوڈیو میں تشریف لے کے آئے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ شیخ انعام صاحب ہیں, تجزیہ کار ہیں. آپ سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ سر اسٹوڈیو میں تشریف لے کے آئے. تو سب سے پہلے میں کیونکہ معاملات جو ہے وہ ہمارے مشرق وسطیٰ کے ہیں, تو سعودی عرب سے جو ہمارے دوست اسپیشل ہمارے پروگرام میں شرکت کے لیے تشریف لے کے آئے, نور صاحب سے میں شروع آپ سے کرتا ہوں. نور صاحب یہ جو تمام تر چیزیں ہوئی ہیں, لیکن سر ہم بالکل اینڈ سے شروع کرتے ہیں, یعنی کہ میرا جو انٹرو تھا یا پروگرام کا جو بھی تھا ریفرنس اگر اس میں دیکھتے ہیں ہم اس کو بالکل باٹم سے اگر اوپر لے کے آتے ہیں. باٹم میں تو یہ تھا کہ کویت کے اوپر ایک اور حملہ ہوا ایران کی جانب سے, اور مسائل آپ کے سامنے ہے کہ ایران کی انہوں نے بلڈنگ بھی ٹوٹی ہوئی دکھائی, ہینگرز جو تھا اس پہ بھی ہوا, کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے, ایک آدھ 2 ڈیتھس بھی ہوئی, لیکن کنفرم ڈیتھ ایک کی ابھی تک جو نون جو ابھی تک ہمارے پاس کنفرمیشن ہے وہ ایک کی آئی ہے. اس سے پہلے سعودی عرب کے اوپر بھی اسی طرح کا حملہ ہوا تھا, اور بعد میں لیکن ایران نے یہ کہا کہ نہیں جی یہ تو حملہ ہم نے نہیں کیا, اور آج بھی ایران یہ کہہ رہا ہے کہ یہ حملہ ہم نے نہیں کیا پاسداران کی جانب سے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی درانی صاحب دیکھیں, جس طرح سعودی عرب کے اوپر لاسٹ ٹائم اسی طرح کا ایک اٹیک ہوا تو جس پہ ایران نے بعد میں تردید کی, اور جو بعد میں جس کے شواہد یہ ملے کہ وہ ایران سے جو ہے وہ اٹیک ہوا تھا, اور ایران کے اندر جو اسرائیل کے خفیہ ٹھکانے ہیں وہاں سے کچھ اس طرح کے انکشافات ہوئے تھے. اور اسی طرح آج ابھی تک جو ہے وہ ایرانی جو حکومت ہے وہ اس کی تصدیق تو نہیں کر رہی, لیکن میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں, لیکن جو ہوا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور اس کے ہم مختلف پہلو دیکھ سکتے ہیں. ایک تو ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو امریکہ اور ایران کے مذاکرات ہیں ان کو متاثر کرنے کے لیے کوئی تھرڈ فریق اس طرح کی کوشش کر رہا ہے, اور یہ ایک سازش کر رہا ہے تاکہ ان دونوں ممالک کے درمیان دوریاں جو ہے وہ مزید بڑھیں. تو یہ تھرڈ پرسن کون ہو سکتا ہے ماں سوائے اسرائیل کے؟ سر ذرا کھل کے بات کیجیے نا. آپ تو ٹھیک ہے میں مانتا ہوں سر, آپ جہاں سے آپ آئے ہیں وہاں پہ تو بیٹھ کے آپ گفتگو نہیں کر سکتے, کیونکہ وہاں پہ تو آپ دیکھیں نا, یو اے کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہے, ہم نے ان پوری ریاستوں کے اندر دیکھا ہے کہ اس جو 42 روزہ جنگ کے دوران میں جس شخص نے بھی کسی بھی قسم کی وہاں پہ گفتگو کرنے کی کوشش کی جنگ کے حوالے سے, تو وہ پابند سلاسل ہوا یا پھر وہ ملک بدر ہوا, اگر وہ دوسرے ملک کا تھا جیسے آپ ہیں. تو سر اب اس وقت تو پاکستان میں موجود ہیں, تو میرا خیال میں اب اس وقت تو آپ اس پکڑ میں نہیں آ سکتے, قانون کے دائرے سے تو باہر ہیں سر آپ. نہیں دیکھیں صاحب, ہر ملک کے اندر ایک اپنا قانون ہوتا ہے, ایک نظام ہوتا ہے اور ایک سسٹم ہوتا ہے, تو اس کو فالو کرنا پڑتا ہے. اور اسی طرح سعودی عرب کے اندر بھی آپ کو پتہ ہے میڈیا کے حوالے سے وہاں پہ ابھی تک اس طرح کی فریڈم نہیں ہے. وہاں کے جو نظام ہے, وہاں کے جو قوانین ہیں ہم ان کو فالو کرتے ہیں, وہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے. اور پاکستان کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں تو بالکل کھل کے کرتے ہیں, جی ہمیں کوئی اس چیز کی تنگی تو نہیں ہوتی, لیکن اب اتنا بھی کھل کے نہیں بات کر سکتے کیونکہ ہم نے واپس بھی جانا ہے. چلیں سر, یہ تو یہ کیا آپ کا تو ہاتھ بندھے ہوئے, لیکن بیسیکلی آپ کا جو پوائنٹ آ گیا, پوائنٹ یہ ہے کہ اس سے پہلے جب سعودی عرب کے اوپر جب اٹیک ہوا تھا تو وہ
اسرائیل کی جانب سے ہوا تھا, لیکن وہ ان پوائنٹس کی جانب ہوا تھا جہاں پہ ایران کو معلوم نہیں تھا, اور اس کے اندر اس کا مطلب ہے کہ آپ بیسیکلی ایران کی اپنی نااہلی کو بھی اس کے اندر شامل کر رہے ہیں. جی ترمذی صاحب, ان پوائنٹ کو سر اگر آپ لے کے آ گئے. جی سر, آپ کا پوائنٹ اس کے اوپر کیا ہے؟ جی گزارش یہ ہے کہ مارک روبیو نے آج ایک بیان دیا ہے جس میں اس نے یہ کہا ہے کہ جب سے یہ خلیج کی جنگ شروع ہوئی ہے, ایران پہ حملے شروع ہوئے ہیں, اس میں یو اے ای اور کویت نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے اور بہت زیادہ حملے انہوں نے ایران پہ کیے ہیں. چودھری صاحب سے معذرت کے ساتھ ان سے اختلاف کرنا چاہوں گا, جو سعودی عرب کے اوپر اٹیک ہوا تھا وہ ابھی اس کی تصدیق ہو چکی ہے, میڈیا میں بھی یہ بات آ چکی ہے کہ عراق کے اندر وہ مقامات جہاں پہ امریکی فوجی اڈے موجود ہیں اور جہاں پہ تیل کی تنصیبات کے اوپر ان کے چیزیں موجود تھیں, اور کرد والے علاقے جو کردستان والا علاقہ ہے, اس کردش والے علاقوں سے سعودی عرب کے اوپر حملہ. اچھا ترمذی صاحب برا مت مانیے گا سر, اس میں وہ بات بھی شامل کر لیں جہاں پہ عراق کے اندر پراپر پوری ایئر اسٹرپ موجود تھی اسرائیل کی, اور وہاں پہ پورا ان کا ایئر اٹیک یعنی کہ پورا ہوائی اڈا, وہاں پہ فضائی اڈا موجود تھا سر, وہ بھی اس میں ایڈ کریں. جی بالکل بالکل, آپ بالکل اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. عراق کے اندر بھی وہ موجود تھا, اور عراق کے اندر وہ ایئر اسٹرپ جس کے اوپر میں اپنے آئل اسٹوریج ڈپو ہیں جہاں پر, ان کے ساتھ وہاں پہ امریکی فوجی موجود تھے, اور امریکی فوجیوں کے ساتھ اسرائیلی لوگ وہاں پر موجود تھے جو بظاہر امریکی یونیفارم میں تھے اور امریکی آئیڈینٹی کارڈز کے اوپر تھے, شناختی کاغذات کے اوپر تھے, لیکن وہ اسرائیل کے لیے سرو کر رہے تھے, اسرائیلی فوجی تھے. اسی طریقے سے دیکھیں سعودی عرب کے بارے میں ایک بات بڑی واضح ہے, اس جنگ سے پہلے سے سعودی عرب کو پتا تھا یہ معاملہ ہونا ہے, اور سعودی عرب کی قیادت کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ ان کو چیزوں کا پتا تھا, اور وہ مسلسل رابطے میں تھے. پاکستان کے ذریعے, چائنا کے ذریعے ان کا ایران کے ساتھ مکمل رابطہ تھا, ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی. ابھی یہ باتیں ظاہر ہے میڈیا پہ نہیں ہے, سب چیزیں نہیں ہیں, لیکن لاجیکل چیزوں طریقے سے نوٹ کریں کہ سعودی عرب کی طرف سے سوائے ایک دو چھوٹے موٹے ہلکے پھلکے بیانات کے کچھ بھی ریٹیلیشن نہیں ہوا, حتیٰ کہ سعودی عرب نے کسی قرارداد میں بھی ایران کے خلاف جانے کی وہ نہیں کیا. اس کا مطلب سعودی عرب پہلے سے ان معاملہ سے آگاہ تھا, اور اس وقت خلیج میں بڑی واضح طور پہ دو تفریقیں بن چکی ہیں. ایک فریق وہ ہے جو اسرائیل کے ساتھ ہے, جو امریکہ کے پٹھو بن چکے ہیں, جس میں بڑے کھل کے میں کہہ سکتا ہوں کہ یو اے ای متحدہ عرب امارات ہے, بحرین ہے, اور کسی حد تک اس کو قطر میں کہا جا سکتا ہے. قطر بھی دوغلا کردار ادا کر رہا ہے پاکستان سے, جیسے آپ ابھی اپنی انٹرو میں بتا رہے تھے, پاکستان سے ثالثی چھیننے کی جو سازش ہو رہی ہے اس کے اندر قطر بھی شامل ہے. قطر نے پیغام دیا $12 ارب ایران کو ریلیز کرنے کا کہ آپ جہاں سے پاکستان نے مذاکرات چھوڑے ہیں وہاں پہ آپ قطر کی ثالثی قبول کریں. $12 ارب جو ایران کے پھنسے ہوئے تھے, جو جنوبی کوریا سے آئے تھے, وہ ایران کو ریلیز کر دیں گے. لیکن قطر کے پاس کیا وہ فریم ورک ہے جو پاکستان نے ان نیگوشیشنز میں دیا تھا؟ کیونکہ ایران کے تو $12 ارب نہیں ہیں, ایران کے تو تقریباً $120 ارب ہیں. $50 ارب مختلف ملکوں میں پھنسے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد اس کا 5% کے حوالے سے جو اس کا پرافٹ ہے پورے پچھلے 47 سالوں میں, وہ ملا کے اس کی کل مالیت $120 ارب. بالکل, پاکستان نے تو اس کو یہ محتاط اندازے کے مطابق $120 ارب. جی محتاط, ٹھیک ہو گیا. اچھا کی بات کر جی سر, شیخ صاحب یہ جو بھی بات ہوئی ہے, قطر نے $12 ارب لیے, یہ کہا کہ ہم آپ کو دیتے ہیں, آپ سر قطر کو پاکستان نے ورلڈ کپ کے دوران میں سب سے زیادہ سیکیورٹی پاکستان نے پرووائڈ کی, پاکستان کی آرمی وہاں پہ گئی. ابھی جو مسائل پورے پیدا ہوئے اس پورے مشرق وسطیٰ کے دوران میں, اس میں بھی پاکستان کی وجہ سے بہت سارے ایسے ممالک ہیں جن میں قطر بھی سیر فہرست ہے کہ وہ ان مصائب سے بچ گیا جو کہ یو اے ای کے اوپر آنے تھے, یعنی کہ جو یو اے ای کے اوپر آئے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی کیا یہ جس طرح ابھی انہوں نے بات کی ہے کہ ایک تو وہ تمام تر وہ ممالک ہیں جو کہ پرو اسرائیل یا پرو امریکن ہیں, اور دوسرے ممالک وہ ہیں جو کہ صرف اپنی بادشاہت بچانے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں, اور پرو پاکستانی تو نہیں ہو سکتے نا کبھی بھی, کیونکہ ہم تو اجمی ہیں, وہ عربی کہلاتے ہیں اپنے آپ کو, ان کے اپنی بھی تفریق نہیں ختم ہو رہی, وہ بھی ایک دوسرے کو عربی اجمی کی لڑائی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کل کو جب یہ تھوڑی سی گرد بیٹھے گی, دھول بیٹھے گی, تو یہ جو ممالک ہے کیا پاکستان کے سامنے اسی طرح اپنا ریشہ دوانیاں جاری رکھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ دورانی بھائی, آپ نے موقع دیا, اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا اور ہمیں عوام تک آگاہی پہنچانے کا ایک ذریعہ موقع دیا ہے. سب سے پہلے یہ ہے کہ سعودی عرب, جس طرح میرے پیش رو بھی بتا رہے تھے, سعودی عرب نے اس دفعہ بہت ہی زیادہ ہمبل ہونے کا ثبوت دیا ہے. سر باعزت طریقے سے میں اختلاف کرنا چاہوں گا اپنے بھائی سے, کیونکہ سعودی عرب نے دیکھ لیا ہے, انہوں نے جب ہوتیز کے ساتھ لڑائی لڑی ہے, آج تک وہ مسائل ختم نہیں ہو رہے, اور ایران کی پاور اس سے کئی گنا زیادہ ہے. انہوں نے یہ بھی جانچ لیا کہ اگر ہم نے ایران کے ساتھ اب مزید پنگا لیا تو یہ نہ ہو کہ ہماری بادشاہت ہی خطرے میں پڑ جائے. تو یہ بڑی چیزیں امپورٹنٹ ہیں.
दूसरी तरफ हम देखते हैं कुवैत के ऊपर, कुवैत में अगर वो हमला हुआ है तो अमेरिकन इंस्टॉलेशंस पे भी हमला हुआ है। किस तरह हमला हुआ है कि रिटेलिएशन में, कि पहले अमेरिका ने हमला किया था ईरान पे, अब जब मुज़ाकरात चल रहे हैं और उन मुज़ाकरात के बीच में ईरान के ऊपर हमला किया जाता है, तो जाहिर है ईरान के भी हक बनता है कि वो भी फिर उस तरह उसको रिटेलिएट करे और उसका जवाब दे। तो अब वो खिता जो आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल एक चेंज खिता है। एक वक्त वो था जिसमें आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप साहब फरमाया करते थे कि हम वो बमबारी करेंगे कि पूरी की पूरी सिविलाइजेशन ईरान की खत्म हो जाएगी। जी जी बिल्कुल, ये कोई ज्यादा अरसे की बात नहीं है, ये महीना डेढ़ महीने पहले की बात। और सर फिर जब उनको नजर आया कि अब उनको शिकस्त सामने नजर आई और उन्होंने देखा कि इसराइल पे बमबारी हो रही है और इसराइल के अंदर वो जितने भी आयरन डोम और सारा कुछ था वो सब का सब बेकार हो गया, तो उन्होंने इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए उन्होंने कहा कि ठीक है हम नेगोशिएशन टेबल पे आते हैं। नेगोशिएशन टेबल पे कोई भी इस तरह नहीं आता, अगर एक ताकतवर पार्टी है और एक कमजोर पार्टी है कभी नेगोशिएशन नहीं होती। नेगोशिएशन हमेशा अपने बराबर वाले के साथ होती हैं, तब जाके पता चलता है कि ये डील हो रही है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक मतलब इसी तरह की एक इस्लामिक कंट्री है जो कि बिल्कुल ही इस टाइम जाके भारत की गोद में बैठी हुई है, और मैं ये कहने में कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं करूंगा, अमेरिका की गोद में भी बैठी हुई है। अच्छा, वो मैं इसराइल का नाम इसलिए नहीं ले रहा कि ये भारत और अमेरिका के बीच में जो नेक्सस बनता है वो इसराइल का ही बनता है, तो समझने वाले समझ गए हैं कि ये पूरे का पूरा नेक्सस है। सर सीधी सीधी बात करें ना, भारत जो है मोदी ने कहा है कि ये मदरलैंड है और इसराइल जो फादरलैंड है जी, तो बस बात खत्म होगी जी। फादरलैंड जो है ना, मदरलैंड के मजे लेते हैं, तो वो उन्होंने एक आगे सिस्टम उन्होंने रखा हुआ है मदरलैंड के ऊपर के चलो हम ये करेंगे। अब उनको अगर यूएई के अंदर कोई सपोर्ट थी भी, तो अभी रिसेंट आप मुआहदे देख लें जो पाक आर्मी के साथ हुए हैं कि पाकिस्तान आर्मी को कतर, जिसकी अभी आप बात कर रहे हैं, कतर ने भी रिक्वेस्ट की है कि पाकिस्तान आर्मी आके हमें सपोर्ट करे। सऊदी अरब के साथ तो हमारी पहले डील हुई। लेकिन सर अगर जो आप ही की बात को अगर मैं लेके चलता हूं, अगर कतर जो है वो पाकिस्तान से सपोर्ट मांग रहा है, पाकिस्तान से हिफाजती वो चीजें मांग रहा है, तो फिर वो पाकिस्तान को मुज़ाकरा से बाहर निकालने की कोशिश क्यों कर रहा है? उसने ईरान को, है ना, दो तरफा ट्रैफिक है दुनिया के अंदर, हर कंट्री का अपना इंटरेस्ट है। ये नहीं होता कि आपने एक चीज कर ली और उसके बाद आप खामोश होकर बैठ गए। आप डोनाल्ड ट्रंप को देख लीजिए, डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ क्या कह रहा था, दूसरी तरफ क्या कर रहा है। आप इसराइल को देख लीजिए, लेबनान के ऊपर उसने कहा मैं हमले बंद कर दूंगा, फिर हमले शुरू कर दिए। तो ये दुनिया के अंदर एक ट्रेंड है जिसके ऊपर आपको कोई मतलब सोच के आपने खुद अपना रास्ता निकालना है। पाकिस्तान ने खुद अपनी अथॉरिटी रखनी है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूं कि इस टाइम पे हमारे आसिम मुनीर साहब और हमारे शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर, इस टाइम उनकी इतनी सुनी जा रही है कि दुनिया मान रही है, तो इसकी कोई ना कोई वजह होगी कि एक मुल्क जिसकी सुनी जा रही है, ये ऐसे हवा में नहीं सुनी जाती। पाकिस्तान का बड़ी सिंसियर एफर्ट्स हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से दुनिया हमारे साथ चल रही है। सही सही, चलिए आपको पॉइंट आ गया। नूर साहब, ये जो भी बात हो रही है, अगर इसी चीज को मैं आगे लेके चलता हूं, तो पाकिस्तान को मुज़ाकरा से बाहर करने की सबसे बड़ी ख्वाहिश जो है वो इसराइल की है, और इसराइल की इस ख्वाहिश को जो है वो भारत जो है वो भरपूर तरीके से पूरा करने की कोशिश करेगा। और इसका मतलब है कि कतर जो है वो भारत के कहने पे काम कर रहा है या इसराइल के कहने पे काम कर रहा है। और कतर वो वाहिद मुल्क है जहां से इंडिया के जासूस पकड़े गए, जैसे पाकिस्तान में से कुलभूषण पकड़े गया, सेम उसी रैंक का बंदा, उसी महकमे का आदमी और उसी अदारे में काम करने वाला, मतलब कि बहरिया का आदमी, उसी रैंक का आदमी कतर से भी पकड़ा गया, और कतर ने सर बगैर किसी वजह के उनको छोड़ भी दिया। और पाकिस्तान के बारे में इस तरह की, सर आप क्योंकि उस इलाके में रहते हैं, तो सर ज़रा ये अरबी और अजमियों की ज़रा थोड़ी सी खसलत के बारे में बताया सर, ये क्या किस किस्म की मुनाफिकत लेके बैठे हुए, कौन से मुसलमान हैं सर ये लोग? देखें, जहाँ तक बात आपने की कि जो इसराइल, कतर या जो इस वक्त पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया मुज़ाकरात के लिए, इस पे ये कोशिश कर रहे हैं कि इस चीज़ को नाकाम बनाया जाए। तो देखें, अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को इतनी इज्जत दी कि जो आप देखें, जब भी कहीं जंगें होती थी तो उसके माहदे होते थे जनेवा के अंदर या कतर के अंदर या दीगर ममालिक में। तो इस दफ़ा अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को इतनी इज्जत दी, एक इतना मकाम दिया, जो हमारी खारजा पॉलिसी का नतीजा है कि पाकिस्तान के अंदर अमेरिका और ईरान के लिए बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ और दोनों फ्रीकैन आए और यहाँ से डायलॉग शुरू हुआ, जो अभी तक जारी है। चलिए बाकी नहीं, सर ये तो होगी असल में सर प्रॉब्लम क्या है। जहाँ तक आप कतर की बात करें तो देखें, कतर का जो निज़ाम है, जो सिस्टम है, वो मवादात, वो आप ये समझ लें कि जैसे आपने एक बात की अरबी की और अजमी की, तो उस पर अगर मैं थोड़ा सा बात करूं तो जब अल्लाह पाक किसी को इज्जत दे तो वो दूसरा भी अगर मुसलमान मुल्क है तो उसको चाहिए कि वो इस इज्जत को जो है वो बर्दाश्त करे। लेकिन बाज़ दफ़ा ये
ایک حسد, جو میں سادہ الفاظ میں آپ کو کہوں گا, ایک حسد آ جاتی ہے کہ جی پاکستان ہے اور اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں, اتنے وسائل بھی نہیں ہیں, تو آج یہ بہت ہم سے آگے نکل گئے ہیں اور ان کی عزت میں مزید اضافہ ہو رہا ہے دن بدن. تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ان چیزوں کو جو ہے وہ کاؤنٹ کرتی ہیں اور جس وجہ سے یہ حسد کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. لیکن اللہ پاک پہ جو ہے, اللہ پاک کی طرف سے پاکستان پہ قدرت کی چلیں وہ آپ کی مہربانی ہے. آپ کی بات بالکل بجائے سر, بالکل ٹھیک ہے, آپ کی مانتے ہیں سر, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ واقعی اللہ کا کرم ہے پاکستان کے اوپر. لیکن آپ نے جو بات کہی ہے سر, وہ میرا خیال ہے کہ چلے میں تو مان لیتا ہوں, شاید میرے جو دوسرے دوست ہیں غیور ترمذی صاحب شاید وہ نہ مانیں کہ وہ ہم سے حسد کر رہے ہیں, لیکن جی جانی صاحب گزارش ہے, دیکھیں عربی اور عجمی والا مسئلہ تو کب سے چلا آ رہا ہے, آج کا نہیں ہے, 2000 سال سے, اسلام سے بھی پہلے کا چلا آ رہا ہے, اور یہ موجود ہے اور یہ آئندہ بھی شاید موجود رہے گا. اس وقت پاکستان نے اپنی جو پوزیشن مستحکم کی ہے, جو عزت پاکستان کو ملی ہے, اس کی وجہ صرف اور صرف پاکستان کی وہ بہادری ہے اور بہادری کارنامہ ہے جو 2025 مئی میں پاکستان نے کر کے دکھایا تھا. اور دوسری طرف دیکھیں, دنیا میں ہر مسئلے کے پیچھے جو وجہ ہوتی ہے وہ کمرشل اور کامرس ہی ہوتی ہے. انڈیا کا اس وقت سب سے بڑا پروجیکٹ, درانی صاحب آپ اس کے اوپر انڈیا کے ایک چینل پہ بات بھی کر چکے ہیں, IMEC, انڈین. سر میری باتیں نہ دہرائیں نا سر, میری باتیں نہ, وہ میرے دوسری چیز ایک ریفرنس ہے, انڈین مڈل ایسٹ یورپین اکنامک کوریڈور. بالکل سر, وہ انڈیا اس کو پورا کرنے کے لیے پاگل ہو چکا ہے, وہ اس کو کرنا چاہتا ہے اور اس کی خواہش ہے کہ اس میں قطر ایک بہت بڑی پارٹی ہے, قطر ایک بہت بڑا پلیئر ہے. قطر کے پاس LNG کا دنیا میں شاید سب سے بڑا خزانہ اس کے پاس ہے. تو قطر کی جو ٹرانسپورٹ ہے, اس کی جو شپمنٹس ہیں, وہ باب المندب کے تھرو ہوتی ہیں. اور انڈیا کا جو پروجیکٹ ہے, جو IMEC کا کوریڈور, وہ بحری کوریڈور بنانا چاہتا ہے, وہ اس میں باب المندب کو ٹچ کرے گا اور قطر سے ایک گیس پائپ لائن آئے گی جو باب المندب کے پاس ان کو ٹچ کرے گی. اس کے بعد شپ ان کے انجیکٹ ہوں گے اور اس کے بعد وہاں سے وہ پورے یورپ کو سپلائی ہوگی. انڈیا اس میں بڑا میجر کردار ادا کرنا چاہتا ہے. لیکن اس میں سب دیکھیں, آپ کی بات بالکل بجائے سر, دیکھیں ہم اس کو ایک لمبی چیز کے اوپر نہ جائیں, ہم بڑی چھوٹی سی بات بتاتے ہیں, اگر وہ کر لیں وہ میرے خیال میں ہمارے ناظرین کو سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہو جائے گی. چار بہا, اس پہ آ جائیں, اسی پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ابھی جتنا بھی ساری چیزیں ہوئی ہیں اس میں آپ نے دیکھا کہ چار بہا کے اوپر جب مسائل پیدا ہوئے, وہاں سے جب اسرائیلی جو تھے ایجنٹ وہاں سے پکڑے گئے, اور اس کے بعد ان کو پتہ لگا کہ یہ افغانیوں, انڈیا جو تھا وہ افغانستان کے افغانیوں کو وہاں پہ یوٹیلائز کر رہا تھا ایران اپنا اسرائیل کے لیے, ایران کے خلاف. لیکن اس کے باوجود بھی جب انڈیا وہاں سے بھاگا ہے, وہ بھاگا کس لیے تھا؟ کیونکہ امریکہ نے اس کے اوپر پابندی لگائی تھی, ایران نے پابندی نہیں لگائی تھی. ٹھیک ہوگا سر, انڈیا وہاں سے بھاگ گیا. تو سر ابھی یہ دیکھیں نا, یہ ابھی جو ہمارے یہ بھائی ہیں عراقچی صاحب ہیں, عراقچی صاحب نے سر پچھلے ہفتے جا کے ان کو کہا کہ بھائی اللہ کے واسطے واپس آ جاؤ تو اپنا چلا لو. دیکھیے جو سر اب اس کو میں کیا بات کروں گا سر, دیکھیے میں نے پھر گزارش کی ہے کہ دیکھیں دنیا میں ہر چیز کے پیچھے کمرشل مفادات اپنی جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. تو ہماری محنت تو سر خوب کھاتی پڑ گئی نا. اس کے علاوہ لیکن دیکھیں شیر عبد المرور یاد آ گیا اور پروگرام تو بڑھ گیا نا, پروگرام تو بڑھ گیا. لیکن دیکھیں گزارش ہے کہ چاہ بہار ابھی اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے, انڈیا ایران کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے اور اس میں پاکستان کو نکالنے کی جو کوشش ہوئی, اس کے بعد 3 ممالک ایسے ہیں, یہ باتیں اب کچھ پروفیسر جیانگ نے بھی کی ہے اور گاؤ نے بھی کی ہے. دونوں نے کی, دونوں وکٹر گاؤ نے کی اور جیانگ نے کی. ان دونوں نے یہ کہا کہ اس وقت 3 ممالک ایسے ہیں جو ایران کو پریس کر رہے ہیں کہ آپ نے جو مذاکرات ہیں صرف پاکستان کے تھرو کرنے ہیں, ورنہ ان مذاکرات میں ایران کو جو ڈیمانڈ ہیں ان کے پورے کرے جانے کی گارنٹی چائنا والی ریووک ہو جائے, وہ نہیں رہے. ایون رشیا جی رشیا اس 3 ممالک میں جو ممالک شامل ہیں, وہ سعودی عرب ہے, وہ ترکی ہے, وہ چائنا ہے. تو اس لیے فیوچر کا جو کوریڈور بن رہا ہے, اکنامک کوریڈور, اس کے اندر رشیا, چائنا, ٹرکی, سعودی عربیہ اور ایران شامل ہوں گے, اور پاکستان ان کی لاجسٹکس ہب ہوگی. تو یہ ساری موجود ہوں گی. اور ابھی قطر میں جیسے ابھی ہم لوگ بات کر رہے ہیں, قطر بالکل کریڈٹ لینا چاہتا ہے, پاکستان کے حصے کا کریڈٹ چھیننا چاہتا ہے, لیکن بالآخر قطر کو یہ بات سمجھ آئے گی کہ وہ سعودی عرب, ٹرکی, کیونکہ قطر میں بہت زیادہ ترکی موجود ہے, ترکی کے بہت زیادہ اڈے بھی وہاں پہ بیسز بھی ترکی بنانے جا رہا ہے. بیسیکلی وہ جو پورا ایک روٹ ہے جہاں سے ترکی سے رشیا, ترکی سے اسرائیل تک جو پورا جا رہا ہے سارا, وہ سارا اسی میں آ رہا ہے. سارا اسی, اور وہ قطر بھی اسی بلاک میں شامل ہوگا.
तो ये एक बहुत बड़ा मेरा ख्याल है कॉरिडोर हमने होगा। ज्योग्राफी का वो लेक्चर ही शुरू कर दिया जी जी, वो बड़ा बहुत बड़ा कॉरिडोर होगा। तो इस कॉरिडोर को नजरअंदाज करना किसी के लिए मुमकिन नहीं होगा। और चाबहार बंदरगाह भी एक हमारे जो सी पैक वाला रूट है उसका एक हिस्सा होगी, ग्वादर के साथ हिस्सा होगी, बिल्कुल। सो इट मींस कि आप ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान शुड टेक ओवर दैट पर्टिकुलर सी पोर्ट और आइदर ईरान विल ऑपरेट इट। ईरान नहीं, वो उसको चाइना ही ऑपरेट करेगा। इंडिया चाइना वापस ऑपरेट आएगा। करेगा, इंडिया इंडिया के हाथ में भी नहीं, इंडिया नहीं आएगा, नहीं इंडिया वापस नहीं आएगा सर। और इंडिया को वो वापस लाएंगे भी नहीं। अभी देखें जंग के माहौल में वो अपने लिए हमायत हासिल करने की कोशिश कर अच्छा रहे हैं। चलिए और ठीक कहीं है, से भी लेंगे। ये ठीक आपको पॉइंट सर। इसी पे अभी आपने जो बात की सर बड़ी मजे की बात हुई है। अभी ये क्वेश्चन आप ही के ऊपर मैं पुट भी कर रहा हूँ, और लेकिन उससे पहले मैं बात डालूं सर। देखें ईरान ने इंडिया को कहा कि वापस आए और आके चाह बहा के अपना दोबारा उसको टेक ओवर कर ले। सर जैसे ही ये खबर आई कि कतर के ऊपर अटैक हो गया उसके अपना एयरपोर्ट के ऊपर, तो फौरन इंडिया से ही खबर ओरिजिनेट हुई है, उनके मीडिया के ऊपर भी हुई है। मुझे भी उन्होंने प्रोग्राम के अंदर शामिल किया, लेकिन वो यानी कि बुलाया था, लेकिन मैं वक्त की कमी थी, मैं नहीं उनमें शामिल हो सका। लेकिन वो मैंने प्रोग्राम देखा बाद में। उस किस्म के 3600 प्रोग्राम उनके चल रहे हैं। उनका सोशल मीडिया आप टोटल उठा के देखो, खासतौर पर वो पेजेस जो कि हमेशा नेगेटिव खबरें फैलाते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, इंडिया से जो ऑपरेट होते हैं, उसके अंदर ईरान के वो लते लिए गए हैं और ईरान के खिलाफ बात की गई है कि ईरान जो इस पूरे खत्ते के अंदर दहशतगर्दी फैला रहा है। सर आप जो बात कर रहे हैं कि ईरान उनके, सर हम देख रहे हैं उनकी मिन्नत तरला भी कर रहा है, वो इधर भी आ रहा है और सारा कुछ हो रहा है। सर ये मुझे नहीं समझ आ रही। मैं सर मासूम सवाल आता है। सर आबराए हुर्मुज़ में से इस टाइम पाकिस्तान के झंडे के साथ साथ भारत के झंडे वाले जहाज भी गुजरने की पूरी इजाजत है। इंडिया और ईरान के साथ गैस पाइपलाइन मंसूबा चल रहा है। सर मैं सिर्फ एक क्वेश्चन सर छोटा सा, क्योंकि सर 2 दिन अभी कल परसों की बात है, कांग्रेस की एक लीडर है, उन्होंने बाकायदा तौर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने मोदी साहब के लते लिए हैं कि 13 जहाज वहां पे फंसे पड़े हैं, उनके ऊपर पाकिस्तान का झंडा लगा दो, काइंडली वो वहां से। ये परसों की बात है। तो सर ये कल निकल गए जहाज सर वहां से? मुझे इसका नहीं पता सर। इंडिया को पूरी उन्होंने ओवरऑल, अगर आप एक्स पे भी चले जाएं, बड़ा क्लियरली उन्होंने कहा है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने कि हम इंडिया के जहाजों को नहीं रोकेंगे। अच्छा, इंडिया के साथ उनके आज के ताल्लुकात नहीं है, उनके उस वक्त के देरीना ताल्लुकात है जब अमेरिका ने पाबंदी लगाई हुई थी। इंडिया वो वाहिद मुल्क था जो उनसे तेल भी लेता था और उनके साथ तजारत भी करता था। इंडिया अपनी अशिया भी उधर बेचता था और बदले में उनसे तेल लेता था। तो इंडिया की उनके ऊपर बहुत ज्यादा करीबी मरासम है और ईरान कभी नहीं चाहेगा कि उन मरासम को खराब करे किसी खास वजह के साथ। दूसरी तरफ आप देखिए, थोड़ा सा इसको आप जरा बड़े पर्सपेक्टिव में चले जाएं। ईरान के पीछे अजरबैजान है, अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान इंडिया इनका भी बहुत अच्छा नेक्सस चल रहा है, तो वो बॉर्डर भी उसका सेफ हो जाता है। अजरबैजान के साथ उनकी राइवलरी चल रही है ईरान की, तो ईरान कभी भी नहीं चाहेगा कि वो अजरबैजान की वजह या किसी भी वजह से उस बॉर्डर को वो अपना अनसेफ कर दे। ठीक है, तो वो इंडिया के साथ कभी भी अपना नहीं खराब करेंगे। और दूसरी तरफ आपने देखा है इंडिया का उनका अपना भी ताल्लुक बहुत अच्छा है। ये बाकी जो पब्लिक कंजम्पशन के लिए बयानात आते रहते हैं या मीटिंग्स होती रहती हैं कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे, ये सिर्फ बातें हैं। अभी भी इस टाइम पे भी आप डाटा निकाल लीजिए यूट्यूब पे, आपको पता लग जाएगा ईरान का सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट जो जा रही है वो इंडिया को जा रही हैं। और इंडिया वाहिद मुल्क है जिसको यूएसए भी नहीं पूछता कि वो चाहे रूस से तेल ले ले या ईरान से तेल ले ले। सर अमेरिका की इजाजत से तेल ले रहा है सर वो। जी मैं वही कह रहा हूँ, उनको पूछता नहीं है। बाकी ममालिक पे तो पाबंदी है ना, पाबंदी लगी सर इंडिया पे पाबंदी। सर उन्होंने कहा है कि हम लगाएंगे, उनके वाइस प्रेसिडेंट ने बोला, लेकिन अभी लगी नहीं है। तो अभी जब लगेगी तब हम देखेंगे। उनका तो रोजाना बयान चेंज हुआ होता है, कभी कुछ कहते हैं तो कभी कुछ कहते हैं। बिल्कुल ठीक। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि जो कुवैत के ऊपर हमला हो रहा है, इसराइल को आप थोड़ा सा समझें। इसराइल का मसला ये है कि इसराइल ने पूरा ऐलान कर दिया, पहले तो वो कैद कर लेता था, टॉर्चर करता था। तो ईयू ने कहा है, ईयू के बड़े तल्लुकात खराब हुए हैं इसराइल से, तो ईयू ने कहा है कि आप जो टॉर्चर करते हैं ये जेनेवा कन्वेंशन के तहत बिल्कुल नहीं अलाउ, और अगर अब आपने टॉर्चर किया तो हम आपके साथ ताल्लुकात खत्म कर देंगे। ये ईयू का स्टेटमेंट आई हुई है। तो इसराइल ने उसके ऊपर क्या किया, उन्होंने कहा कि जी हम तो अब जिसको पकड़ेंगे उसके खिलाफ केस चला के फांसी दे देंगे। अब उन्होंने अपनी ये चीज अप्रूव भी करा ली अपनी पार्लियामेंट से, काबीना से। बिल्कुल ठीक हो गया। तो उनका मकसद ये है कि टॉर्चर करना और टॉर्चर के बाद उनको मार देना, जो कि ह्यूमन राइट्स की खुल्लम खुली खिलाफ वर्जी है। अब ये क्यों वो करना चाह रहा है? वो अपने ग्रेटर इसराइल के लिए वो कब्जा करना चाह रहा है, लेबनान के साउथ के ऊपर वो कब्जा करना चाह रहा है, बाकी जगहों पे। अब उसको रोकने का तरीका उसको पता है, एक ही मुल्क है जो उसको खटकता है,
اور وہ ہے پاکستان. اب اس کے لیے اب جو نیا کردار بلوچستان کے اندر ہے وہ اسرائیل ہے. اب اس ٹائم پہ یو اے ای پیچھے ہٹ گیا ہے, اسرائیل اور انڈیا کا نیکسس چلا ہوا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں انریسٹ قائم رہے. بلوچستان 75% پاکستان کے پاس ہے, 25% ایران کے پاس ہے. انہی بلوچیز کو وہ پیسے دے کے ٹرینڈ کر کے پاکستان میں بھی انفلٹریٹ کروائیں گے جو پاکستان والے ہیں, اور جو ایران والے ہیں ادھر سے ایران کا بھی وہ سارا ڈیٹا اکٹھا کریں گے. ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. اب نور صاحب ہم اب آتے ہیں دوبارہ اس کے اوپر. ٹرمپ صاحب کی جانب سے, ٹرمپ صاحب نے یہ کہا ہے کہ میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ہے کہ وہ, اور اس نے اپنے مشیروں کو بتا دیا کہ اب ہم لڑائی نہیں کریں گے. دیکھیے جی, ٹرمپ کو اب سمجھ آ گئی ہے اٹ درمی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اٹ درمی بہت کر لی اور اس نے اپنے حربے بھی سارے آزما لیے. تو ایران نے جو بھرپور جس طرح اس کو جواب دیا, خاص طور پر عرب ممالک کے اندر جو اس کے ٹھکانے اور اڈے تباہ کیے, تو اس کے بعد اب ٹرمپ اس نتیجے پہ پہنچ چکا ہے کہ آئندہ وہ یہ چاہ رہا ہے کہ ہم دوبارہ سے اس طرح کی کوئی ہٹ درمی نہ کریں, اور مذاکرات کے ذریعے جیسے آپ کہہ لیں کہ پتلی گلی سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں ٹرمپ صاحب. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کا پوائنٹ ٹھیک ہو گیا. اچھا غیور صاحب, ابھی جیسا بھی جو ہے شیخ نام صاحب نے پہلے بات کہی تھی, اس کو میں دوبارہ سے تھوڑا سا آگے اس کو لے کے آتا ہوں فور ریفرنس. انہوں نے کہا تھا کہ سعودی عرب جو تھا وہ اس پورے معاملے میں بالکل الگ تھلگ اس لیے رہا کیونکہ وہ جو ہوتیوں کے ساتھ یا حوثیوں کے ساتھ ان کی لڑائی چھڑائی انہوں نے دیکھ لی, اور اس کے بعد کیونکہ ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ ایران جو ہے بڑا تگڑا اوپوننٹ ہے. لیکن سر میرا خیال ہے شاید وہ بسد احترام سر, میں تھوڑا ڈفر کروں گا اس سے سر, ان کو مارا پاکستانی فوج نے جا کے. ٹھیک ہے سر, وہ تو جب پہنچے ہیں وہاں پہ ایران تک پہنچے ہیں تو پھر ان کو خیال آیا کہ نہیں بھائی اب یہاں پہ رک جانا چاہیے. وہ جو ایران کے ساتھ جو 2 جزیرے, اور خاص طور پہ وہ جزیرے جو کہ جن کے یو اے کے ساتھ مسلسل پھٹا چل رہا ہے, وہاں تک جب ان کی فوج پہنچ چکی تھی, ملیشیا پہنچی تھی, تب جا کے یہ رکے, ادروائز وہ اس کو بھی آگے لے گئی تھی. اور سب کو پوری کی پوری سپورٹ جو تھی وہ پاکستان فوج کی جانب سے تھی. لہٰذا یہ تھوڑا سا میں نے کہا ایک کو تھوڑا سا کریکٹ کر دوں آپ کے اس پوائنٹ کو. اس کے علاوہ اور کوئی اس میں دوسرا میرا آپ کے ساتھ کوئی اختلاف تو ہے نہیں. آپ کا وہ پوائنٹ تھا, میں نے کہا ذرا اس کو ذرا کر لی. سر آنے والے دنوں میں ترمذی صاحب اسی چیز کو اگر ہم آگے لے کے چلتے ہیں, ہمیں یہ بتایا جا رہا تھا کہ پاکستان ایک بڑا اچھا جس نے اپنے مسلس شو کیے اپریل 2025 میں اور مئی 2025 میں, اور اس کے بعد ہم نے انہی مسلس کو شو کرنے کے بعد جو ہم نے مارکیٹ میں اپنی واہ کروائی, اسی کے بہاف پر ہم یہ کام کر رہے ہیں. ہمیں یہ بتایا گیا کہ آنے والے دنوں میں یہ پورے کا پورا ریجن جو ہے پاکستان کے مسلس کے انڈر ہوگا. یہ پاکستان یہاں پہ بہت ساری چیزوں کو سپورٹ کرے گا, لوگوں کو سیکورٹی پرووائڈ کرے گا. یا آپ یہ کہہ لیں کہ یہاں کے جو بادشاہ ہیں ان کو ایک پرسنل سیکورٹی گارڈ کے طور پہ کام کرے گا. کیونکہ اس سے پہلے یہ پورے کا پورا خطہ ایک زمانے میں متی تھا ریاست برطانیہ کا. جب ریاست برطانیہ کمزور ہوئی تو یہ متی ہو گیا امریکہ کا, اور اب اس خطے میں ایک نئی طاقت آئی ہے, وہ پاکستان ہے. تو سر کیا واقعی ایسا ہونا جا رہا ہے سر؟ سر دیکھیں, دنیا میں ترقی کرنے کے لیے, پراسپیرٹی کے لیے کوئی چیز آپ کے پاس ہونی چاہیے, کوئی انڈسٹری, کوئی پروڈکٹ آپ کے پاس ایسی نہیں چاہیے. پاکستان میں جو بھی پروڈکٹ ہیں وہ اتنی تو ہیں کہ پاکستان گزارا کر سکے, دنیا میں آگے نہیں بڑھ سکتا. ملٹری کے حوالے سے, ملٹری بھی ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے. وار انڈسٹری کو آپ, میرا تو خیال ہے آج کل دنیا میں جتنی بھی انڈسٹری ہیں سب سے اوپر اس وقت وار انڈسٹری جا رہی ہے, اور پاکستان نے اس میں مسل شو کیے ہیں. آپ دیکھیں امریکہ کے 34 اڈے تھے خلیج کے اندر, ان سارے کے ساتھ پہ اٹیک ہوا نا سر, سب پہ اٹیک ہوا ہے, لیکن اس میں سے 18 کو تو سمجھے ملیا میٹ کر دیا ایران نے, اور ان کی تعمیر نو کے لیے کم سے کم 3 سے 4 سال چاہیے. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ امریکہ کہہ رہا ہے. سر خاص طور پہ وہ جو ریڈار سسٹم, جی ریڈار تباہ کر دیا. اب وہ تو ہوا, اب وہاں سے, اور اب خلیجی ممالک کو بھی یہ پتا چل چکا ہے کہ جس وقت ایران ان کے اوپر حملے کر رہا تھا ان امریکی اڈوں پر, تو ان امریکی اڈوں پہ جب حملے کر رہا تھا امریکہ وہاں سے بھاگا, اور اپنے جو ریڈار سسٹم تھاڈ تھا, پیٹریاٹ تھا, یا جتنے بھی دوسرے تھے ان کو لے جا کے وہ اسرائیل کے پاس پہنچ گیا. اس نے ان خلیجی ممالک کو تنہا چھوڑ دیا. تو ان خلیجی ممالک کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہو چکی ہے کہ مستقبل میں بھی اگر ان کے اوپر کوئی برا وقت آئے گا تو امریکہ ان کی مدد کرنے کے لیے نہیں آئے گا. لہٰذا اب وہ اپنی سیکورٹی کسی ایسے گروپ کو دینا, ایسے طاقتور ملک کو دینا چاہتے ہیں جو مستقبل میں ان کی حفاظت کر سکے. گریٹر اسرائیل کا منصوبہ اگر ہم جیسے عام آدمی کی نظر میں ہے تو ہم سے بہت بہتر طور پہ اوپر خلیجی ریاستیں اور خلیجی ریاستوں کے جو حکمران ہیں ان کو ہم سے زیادہ پتہ ہے کہ اسرائیل کے کیا عزائم ہیں. لہٰذا ان کو بھی پتہ ہے کہ اگر گریٹر اسرائیل بنے گا تو ان کی حکومتیں بھی جاتی ہیں. تو گریٹر اسرائیل کا راستہ روکنے کے لیے ان کو ایک طاقتور پہلوان چاہیے, اور اس خطے میں اگر امریکہ جاتا ہے
تو سوچ کے بتائیے پاکستان کے علاوہ کوئی اور ہے ہی نہیں, صرف پاکستان ہی ہے جو وہاں پہ جا کے کھڑا ہو کے ان کی مدد کر سکتا ہے اور سلسلہ کر سکتا ہے. اور اگلے خطے میں بڑی واضح سچویشن ہے کہ اگلا جو گروپ ہے وہ پاکستان, سعودی عربیہ کے ساتھ ہوگا, اور اس میں چائنا کی حمایت شامل ہوگی, روس کی حمایت شامل ہوگی, ٹرکی تو آف کورس پاکستان کا ساتھ ہی ہے, اور ایران کی ہوگی, اور یہ خطاب مضبوط سعودی عرب کے ساتھ تو آلریڈی پاکستان کا نہ صرف معاہدہ ہو چکا ہے بلکہ عملی طور پہ پاکستان کی پوری فورسز وہاں پہ ہمارے اسی چیز کو ہم لے کے چل رہے ہیں. اور خاص طور پہ جس آپ ایئر اسٹرپ کی بات کر رہے ہیں, ایئر بیس کی بات کر رہے ہیں, وہ ایئر بیس تو وہ اگر وہاں سے دیکھیں تو جو اگر آپ اس کو ایریل اسپیس میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کی مائلیج اگر نکالتے ہیں تو شاید میرے خیال میں 200 سے 300 ناٹیکل مائل کے قریب وہاں سے اسرائیل وہاں سے زیادہ دور نہیں ہے, اتنا ہی ہے قریب نیوم سٹی کے سامنے. بالکل سامنے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ دشمن کے سامنے جا کے بیٹھ گئے, اور اب اگر وہ حملہ کرے گا تو پھر دیکھتے ہیں اس کی ہمت ہے کہ نہیں. بالکل ٹھیک ہے, اس میں آپ کی بات بھی اور یہ ترمذی صاحب کی بھی چیز آ گئی. اچھا شیخ صاحب, پاسداران انقلاب سر یہ کریکٹر کس طرح دیکھتے ہیں؟ جیسے میں نے انٹرو میں بات کی کہ ایک ملک کے اندر دو فوجیں, ایک فوج جو ہے جو صرف سرحدوں کی حفاظت کے لیے, اور ایک فوج جو ہے صرف انقلاب کی حفاظت کے لیے, اور دونوں کے پاس پاور بھی اتنی ہی ہے, مطلب اسلحہ بھی اتنا ہی ہے, بحریہ ان کی اپنی الگ ہے, فضائیہ ان کی الگ ہے. یہ کون سا انقلاب ہے جس کے لیے بحریہ بھی الگ ہے, بری بھی الگ ہے, فضائیہ بھی الگ ہے, اچھا ایون ان کا میزائل ٹیکنالوجی یعنی کہ میزائل کا ڈفرنٹ بھی الگ ہے. تو سر مجھے اس دنیا میں شاید ہی کوئی واحد فوج ہے ایسا ملک ہے جو کہ اس قسم کی فوجیں رکھتا ہے. سر ہر ملک اپنے حالات کے مطابق, خطے کے حالات کے مطابق, سر وہ تو سر انقلاب کو بچانے کے لیے میں اسی پہ آ رہا ہوں. ہاں, امام خمینی صاحب نے اس کو ڈیولپ کیا تھا جب انہوں نے آ کے 79 کے اندر رضا شاہ پہلوی کو انہوں نے نکالا تھا. نہیں وہ امریکہ نے نکالا سر, انہوں نے نکالا تھا, چلیں عوام نے نکالا تھا, جس کے بعد یہ آئے. اب یہ تھا کہ اس کے بعد امام خمینی صاحب, عوام کو سر صحیح بتائیں سر, عوام نے نکالا تھا تو خمینی صاحب بعد میں آئے. خمینی صاحب آ گئے. اگر عوام کی تربیت کس نے تھی نا, یہ سب سے امپورٹنٹ. امریکہ نے کی نہیں, عوام کی تربیت تو علماء کرام نے کی تھی. علماء کرام. اب ہوا یہ کہ جس ٹائم انہوں نے آ کے اسلامک گورنمنٹ قائم کی تو انہوں نے دیکھا کہ ہم نے اپنے ملک کے اندر, جو کہ اس وقت آپ نے بھی دیکھا تھا کہ بالکل ہی اسکرٹس کے اندر اور اس قسم کا ماحول چل رہا تھا, انہوں نے جب اس کو اسلامی ریولوشنائز کرنا تھا تو وہ اتنا آسان کام نہیں تھا. اس کے لیے پھر انہوں نے پوری ایک فورس بنائی, اس فورس کو پھر اختیارات دیے. اس میں بھی دو چیزیں کی, انہوں نے کہا کہ ایک کو لباس کے اوپر لگایا, ایک کو روحانی تربیت کے اوپر لگایا. بالکل. اور یہ پھر فورس آہستہ آہستہ پاور حاصل کرتی گئی, اور یہ اتنی طاقتور فورس بن گئی کہ یہ ان کی آرمی سے زیادہ طاقتور ہو گئی. بالکل ایسے. اور پھر ان کی ایئر فورس تو آپ کو پتا ہے پابندیوں کی وجہ سے ایئر فورس تو تھی نہیں, بالکل برائے نام تھی, اور ایئر فورس کو بھی انہوں نے کنٹرول کیا, نیوی کے اوپر بھی اتنا نہیں ڈیپینڈنٹ کیا جا سکتا تھا. تو یہ پھر مرچ کرتے کرتے آپس میں انہوں نے ایک ایسی فورس ڈیولپ کر دی پاسبان انقلاب کہ اس نے پھر اوور آل ٹیک اوور کر لیا. اب اس سے امریکہ کی آنکھوں کو بڑا دکھ ہوتا ہے, اس سے باقی ممالک کو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ادھر اسلام کیوں پھیلا اور یہ کیوں ہوا. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر کسی بھی وجہ سے اسلام کی انہوں نے حفاظت کی ہے تو میں تو سر انہیں مسلمان ہی سمجھتا ہوں, میں تو نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی غلط کام کیا. نہیں سر, نعوذ باللہ سر, میں نے یہ تو بالکل ہی نہیں کہا کہ وہ مسلمان, استغفر اللہ. نہیں آپ نے نہیں کہا, میں ویسے سر ایک پرسپشن, امریکن پرسپشن کی بات کر رہا ہوں. امریکن پرسپشن بھاڑ میں جائے سر, میں تو پاکستانی پرسپشن کے حساب سے پوچھ رہا ہوں, کیونکہ پاکستان کے اوپر ایک بہت بڑی قدغن لگائی جاتی ہے کہ دنیا کا واحد ملک ہے جو کہ فوج نے رکھا ہوا ہے. میں تو اس بات پہ پریشان ہوں, وہ دنیا کا واحد ملک ہے جس کو 2 فوجوں نے اپنے لیے رکھا ہوا ہے. صحیح ہے. اور درانی صاحب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت کوئی لاکھ برا کہے لیکن تیسری جنگ عظیم شروع ہے. یہ تیسری جنگ عظیم کے ابتدائی ٹریلر ہیں, یہ وہ شروع ہے. پاکستان حالت جنگ میں سر دیکھیں, واپس جانا ہے سعودی عرب سر, ناڑ رہے ہیں سر. دیکھیں حالت جنگ ہے, آپ دوسری جنگ عظیم کو چیک کر لیں, پڑھ لیں تو اس کی تاریخ, وہ بھی ایسی چھوٹے چھوٹے جھگڑوں سے شروع ہوئی تھی اور پھیل گئی تھی. اور اس وقت جو بھی معاملہ چل رہا ہے, امریکہ کی جو اسرائیل کی ایران کے اوپر جنگ ہے, جو مسلط کی بھی جنگ ہے, اگر یہ سلسلہ واقعی نہیں رکتا اور امریکہ ابھی صرف ٹائم گین, جیسے شیخ صاحب فرما رہے ہیں, ٹائم گین کر رہا ہے امریکہ اسرائیل, اور یہ غم پھیلتی ہے تو تیسری جنگ عظیم ہوگی. اور 2027 کے بارے میں تو خود امریکہ میں تیاری ہو رہی ہے کہ ہم نے چائنا پہ حملہ کرنا ہے. تو چائنا پہ اگر حملہ ہوگا تو کیا تیسری جنگ عظیم نہیں ہوگی وہ؟ ٹھیک ہے سر, اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ ٹائم گین کر رہے ہیں, تو سر دوسری جناب کا دیکھتے ہیں پاسداران کا بھی تو مسلسل بیانات آ رہے ہیں کہ جناب یہ جتنے دن سے تقریباً 40-42 دن ہو گئے نا, 42 دن کی جنگ, 8 اپریل سے وہ بالکل دیکھیں نا 42 دن کی
जंग रही और 42 तकरीबन 40 दिन से ज्यादा हो चुके हैं, अब दरमियान में ये वक्फा आ चुका है। तो उन्होंने कहा इस वक्फे में हमने बड़ी तैयारी कर ली है, हम दोबारा आएंगे, तगड़े होके आएंगे। सर जी इवन बाकर कालीबाफ का बयान है, बाकर कालीबाफ अभी दोबारा स्पीकर मुंतखब हुए हैं पार्लियामेंट के, उन्होंने 253 में से 235 वोट्स लिए हैं। और वह बाकर कालीबाफ के बारे में कहा जाता है कि एक जो ग्रुप है बाकर जुल्कदर, जनरल अहमद वहीदी और उसके अलावा जो मोहसिन रजाई, ये वो लोग हैं जो इंकलाब के बानियों में से थे। जनरल अहमद वहीदी जो थे पासदारान के सबसे पहले, लेकिन अभी उन्हीं जनरल साहब का बयान भी तो आया था कि ये जो है ना अभी खामनेई की डेथ से पहले उन्होंने तकरीबन हफ्ता 10 दिन पहले बता दिया था कि ये हरकत होने वाली है और इनको मर्डर कर दिया जाएगा। इवन अली लारीजानी सैयद अली खामनेई शहीद के पास गए और उनको कहा कि हमारे पास ये रिपोर्ट्स हैं आगार अकबर कि आपको शहीद किया जाएगा, तो इसलिए आप बंकर में चलें। उन्होंने क्या फरमाया था? उन्होंने ये फरमाया था कि बाकी कौम को बंकर में लेके मेरे पूरी रानी कौम को बंकर में ले जाओ 9 करोड़ को, उसके बाद फिर मैं भी चला जाऊंगा। और उससे पहले आप उनकी तकरीर देख लें, मुंह से पहले की तकरीरें, उनके लफ्ज हैं कि मेरा ये जिस्म बहुत नातवां है, बहुत कमजोर, मेरा बहुत नातवां जिस्म है, बहुत कमजोर जिस्म है। मुझे मालूम है मेरे पास जो भी इज्जत है ये सिर्फ इस वजह से कि मेरा तमस्सक इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के साथ है। उन्होंने उस वक्त रशीद खामनेई ने बता दिया था, उन्होंने ये भी कह दिया कि मैं बहुत जल्द आपसे जाने वाला हूँ। अपने साथियों को उन्होंने मुखातब होकर कहा था कि मैं यरूशलेम पे बैतुल मुक़द्दस पे नहीं होऊंगा नमाज अदा करने के लिए, आप लोग वहां पे होंगे जो बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी को देखेंगे और वहां पे नमाज अदा करेंगे। चलो ठीक है सर, ये तो हो गया सर, क्योंकि इसमें तो देखे ना लोगों को हम लोगों ने मोटिवेट भी तो करना होता है ना। जी जी बिल्कुल, हम इमोशनल मोटिवेट भी करते हैं, हम अपना मजहबी मोटिवेट भी करते हैं, बाकी भी करते हैं। वो कोई शख्स जो अपने मकसद के लिए ये जानते बूझते हुए कि मैं मरने वाला हूं और वो जान देता है, मेरे ख्याल में उसके चाहे वो मजहबी है या गैर मजहबी है, जो भी है वो मैं पाकिस्तान के उन फौजियों को भी सलूट करता हूं, सलाम करते हैं हम लोग। जब एक पाकिस्तानी फौजी जब जाते हैं वाना में, जो खतरनाक इलाकों में जाते हैं, वो जान हथेली पे रखे जाते हैं और उनको मालूम होता है कि हमारे पर हमला आ गया। नूर साहब भी आए थे, बड़ी दूरों आए थे सर, उन्होंने तो पॉइंट लाइन दिया, तुसी तो सारा टाइम ही खा गए जी। अच्छा नूर साहब, ये तो अभी जो भी है, लेकिन सर बात ये है कि इस वक्त अगर हम देखते हैं तो हम आप क्या देखते हैं, क्योंकि हमें जो शुनीद है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो हमें अंदर से जो खबरें मिली हैं उसके मुताबिक तो ये है कि सऊदी अरब ने कहा है कि जरा हथौला रखो। मैं क्योंकि हज का मौसम है, हज के दिन है, जैसे ही तमाम तर जो है ये हाजी हजरात जितने अपने अपने ममालिक को वापस चले जाएंगे, उसके बाद फिर आप बैठ के पोली पोली ढोलकी बजानी, वो कर लेना, एक दूसरे को थप्पड़ मारने, वो कर लेना, तो क्या समझने कि वाकई सिचुएशन ऐसी ही है जैसे ये तमाम तर, क्योंकि कम से कम 40 दिन का एक वो गैप आएगा ना दरमियान में, तो तमाम आज़मीन हज जब वापस अपने घरों को पहुंच जाएंगे, लोकल वहां पे रह जाएंगे, तो उसके बाद फिर दोबारा जो है वो कहीं हल्की फुल्की झड़प झुड़पे और उसके अलावा मुज़ाकरात, ये वो, गर्मी सर्दी, सर ये सऊदी अरब पे जाना। देखिए सऊदी अरब ने काफ़ी जो है वो तंबल का मुजाहरा किया और सऊदी अरब और तुर्किया दोनों जो मिल के इस वक्त पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, ख़ासतौर पर ईरान और अमेरिका के जो मुज़ाकरात के लिए जदोजहद जारी है। सऊदी अरब इस वक्त इस चीज़ को समझ रहा है, जिस तरह सऊदी अरब को छेड़ा गया, सऊदी अरब पे हमले किए गए या इस चीज़ को चाहा गया कि सऊदी अरब उसका जवाब दे, लेकिन सऊदी अरब ने बड़ा तहम्मुल का मुजाहरा किया और इस चीज़ को वो समझता है। और सऊदी अरब किसी भी जंग में जो है वो इस वक्त शरीक नहीं होना चाह रहा और उनकी अपनी सऊदी हुकूमत की तरफ से इस तरह की कोशिशें की जा रही हैं, ख़ासतौर पर अमेरिका के अंदर अमेरिका पे काफ़ी दबाव डाला जा रहा है कि ये जंग बंदी के बजाय मुज़ाकरात का रास्ता निकाला जाए। सऊदी अरब जंग के हक में नहीं है और न ही इन चीज़ों के हक में है कि ये जो आप कह रहे हैं कि छेड़ाछाड़ी या हाज या इन चीज़ों के, वो प्रॉपर अमन मुआहदे की तरफ जो है वो उसकी कोशिशें कर रहा है। और ईरान देखें ना सर, देखें दो चीजें हुई ना, क्योंकि अमेरिका ने पूरी तैयारी कर ली थी हमले की, लेकिन सऊदी अरब की वजह से बाकायदा तौर पर उनको रोका गया कि अभी आप हमला मत करें, क्योंकि अभी आप मुज़ाकरात पे जाएं, क्योंकि जो है ना वो हज का क्योंकि चांद नजर आ गया था ना सर। जी बिल्कुल ये बात आपकी है, लेकिन सऊदी अरब कभी भी इस चीज में नहीं जाएगा कि दोनों ममालिक के दरमियान दोबारा से झड़पें। सही बात है सर, इतनी बड़ी इकोनॉमी है सर, इतनी बड़ी हज्जाज कराम की इतनी बड़ी इकोनॉमी है सर। जी सर, जी ईरान ने क्या हाजियों पे मिसाइल मारने थे? ऐसा तो नहीं होना था। नहीं सर, ये ट्रैफिक का प्रॉब्लम हो जाएगा ना सर, ये ट्रैफिक का प्रॉब्लम हो जाएगा। पहला पॉइंट तो ये है। दूसरा ये है कि प्लीज इसको समझने की कोशिश कीजिए कि सऊदी अरब के पास उतने वसाइल ही नहीं है कि अभी इस टाइम पे वो कन्फ्रंट कर सके ईरान को, और आने वाले दिनों में भी वो नहीं कर पाएगा।
अरामको के अंदर अमेरिकन बैठे हुए हैं, एसटीसी के अंदर अमेरिकन बैठे हुए हैं, कौन सा उनका अदारा है जिसमें अमेरिकन नहीं बैठे हुए? नहीं सर, आप थोड़ा सा सर वो अभी भी बैठे हुए हैं, मैनेजर लेवल तक वो है, ये बात सुपरवाइजर नीचे पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी है, मैनेजर ऊपर सारे वो हो रही है। वो कह रहे हैं टॉप टियर जो अच्छा, अमेरिका के उसके पास बावजूद उसको सऊदी अरब को नजर नहीं आ रहा कि पाकिस्तान से वो डिमांड जरूर की और पाकिस्तान ने उसको फुलफिल किया है। पाकिस्तान सर्विसेज दे रहा है, पाकिस्तान फौज उनको सपोर्ट कर रही है, तो ये हमारा ज़र्फ है कि हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं। हाँ, ये पॉइंट है, ये बिल्कुल ठीक है सर, आपका। जी जी सर, उसके बाद क्योंकि वक्त की कमी है। जी सर, जी सर, देखिए मुख्तसर जो इन्होंने बात की सऊदी अरब की, तो सऊदी अरब के अंदर काफी तब्दीलियां आ चुकी हैं। अब पहले वाला सिस्टम और निजाम नहीं रहा। जितनी भी की पोस्ट हैं, चाहे रामको के अंदर हैं या जिन बड़े इदारों में, जो भी बड़े रामिक से जो भी इदारे हैं, उनके अंदर जो की पोस्ट है वो आप उन्हें सॉवर्नाइजेशन कर दी है। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक है। आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया। नाजरीन, आपने तमाम तर गुफ्तगू सुनी। असल जो मसला था वो ये था कि पाकिस्तान को मुज़ाकरात से बाहर कैसे किया जाए, और उसके बाद सऊदी अरब और ईरान के दरमियान में जो मामलात हैं, और खासतौर पर इजराइल, ईरान और अमेरिका की जो आपस में इस वक्त टसल है, उसका असर क्या क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है, खित्ते पे क्या असर हो सकता है, जिसमें बलूचिस्तान के मसाइल भी डिस्कस हुए, यूएई के मसाइल भी डिस्कस हुए, और खासतौर पर भारत की जो रेशा दवानी है वो भी हमने आज के प्रोग्राम में डिस्कस की, और खासतौर पर ईरान की जानब से जो भारत को बार बार चार बहा जो उनकी जो सी पोर्ट है उसका जो इंतजाम संभालने की जो दावतें दी जा रही हैं, उस पर भी आज जो गुफ्तगू हुई। नाजरीन, मैं अपने तमाम तर मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। तिरमिजी साहब आपका शुक्रिया, अली अपना शेख नाम साहब आपका शुक्रिया, और चौधरी नूर हसन गुजर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग स्टूडियो में तशरीफ लेके। नाजरीन, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक, क्योंकि आज इस हफ्ते का मेरा आखिरी प्रोग्राम है, तो नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह हमसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक मुझे और मेरी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।